السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يقول لصاحبه: لا تحزن إن الله معنا. صدق الله العظيم. کی تعریف اور حمد و ثنا اللہ حضور و برکر کے لائق ہے، جس کا کوئی شریک نہیں، جس کا کوئی ساجی اور ہمسر نہیں، جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. لاکھوں درود و سلام نازل ہوں ہم سب کے پیارے آقا، پیارے حبیب احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور آپ کے تمام صحابہ اور اہل بیت پر. محترم حضرات، جو آیت کریمہ میں نے خطبے میں تلاوت کی ہے، سورہ توبہ کی ایک آیت کا ٹکڑا ہے. یہ آیت دراصل اللہ تعالی نے نازل فرمائی تعریف کرتے ہوئے اور حوصلہ دیتے ہوئے، کہ یہ جملہ مسلمان ہمیشہ اپنے سامنے رکھیں: لا تحزن ان اللہ معنا، کہ غم نہ کرو، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ اللہ کا وعدہ ہے مسلم قوم کے ساتھ، امت مسلمہ کے ساتھ. یہ جملہ بالخصوص اس مہینے میں زیادہ ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے، کیونکہ یہ جملہ ارشاد فرمایا تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی کو غار ثور کے اندر. اور یہ مہینے کی 22 تاریخ کو اس خلیفہ اول کا یوم وصال ہے. لہذا اس جملے نے اس خلیفہ اول کی زندگی میں جو ایک نئی روح پھونکی تھی، اس جملے کا اثر خلیفہ اول کی زندگی کے ہر دن میں نظر آتا ہے. بالخصوص وہ زمانہ جسے ان کا دور خلافت کہا جاتا ہے، اگر کہا جائے تو ان کی مختصر سی مدت خلافت، یہ ان کی کرامت سے کم نہیں ہے. انہوں نے جو کار آئے نمایاں انجام دی. لہذا اس عظیم شخصیت کی پوری عظیم سیرت کو بیان کرنا مختصر وقت میں ناممکن ہے. لہذا اس جملے کی مناسبت سے دو چار باتیں عرض کرنی ہیں. ہم سب جانتے ہیں کہ یہ دراصل موقع تھا ہجرت کا،
سارے صحابہ ہجرت فرما رہے تھے شہر مکہ المکرمہ سے شہر مدینہ المنورہ کی جانب. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی منتظر تھے, اس بات کے منتظر تھے کہ جب خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرمائیں گے تو میں ان کے ساتھ ہجرت کروں گا, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہجرت کا مطلب اپنے آپ کو موت کے حوالے کرنا, کیونکہ دشمنوں کی ساری دشمنی, ان کی ساری سازشیں, ان کی ساری تدبیریں اسی پر آ کر مرکوز تھیں, مقصور تھیں کہ جو جا رہے ہیں ٹھیک ہے لیکن ان کے نبی نہ جانے پائے. چنانچہ اسی کو لے کر ایک بہت ہی زیادہ بڑی ہنگامی میٹنگ بلائی تھی ابو جہل نے, کہ جس کا ذکر تمام سیرت کی کتابوں میں موجود ہے. حرم کے اندر جو ایک خاص مقام اور مکان بنا ہوا تھا دو منزلہ, جسے دارالندوہ کہا جاتا تھا, بعد میں اسے ختم کر دیا گیا, اور اس مکان کے اندر ایسے ہی اہم ترین مشورے کیے جاتے تھے. اس میں تاریخ کا ایک سب سے بڑا مشورہ کیا تھا ابو جہل نے, اور اس مشورے کا صرف ایک ہی موضوع تھا کہ کس طرح مسلمانوں کے نبی کو روکا جائے, کیونکہ مسلمان جا رہے ہیں, حالانکہ ان کو بھی جانے نہیں دیا جا رہا تھا, تکلیفیں دی جا رہی تھیں, لیکن اتنا غم نہ تھا. اگر مسلمانوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی چلے گئے تو دنیا میں, وہ جانتا تھا ابو جہل جو کشش ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں, جو صداقت ہے آپ کی زبان مبارک میں, یہ جہاں بیٹھ جائیں گے آپ کے ارد گرد پروانہ بار لوگ آئیں گے, اور جو آئیں گے وہ آپ کے ہو کے رہ جائیں گے. لہٰذا یہاں سے جانے کا مطلب اور آزادانہ طور پہ دین اسلام کی اشاعت, یہاں سے چلے جانے کا مطلب اور زیادہ ہماری مغلوبیت مقبولیت, یہاں تک کہ شاید ہمارا خاتمہ. اسی لیے ابو جہل اور سرداران مکہ یہ نہیں چاہتے تھے, چنانچہ بڑی سے بڑی تدبیریں انہوں نے کی, بڑی بڑے مشورے ہوئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئین دوپہر کے وقت میں سجدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے گھر پہنچے. ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ عموماً آپ کا یہ وقت نہیں تھا گھر سے نکلنے کا, تو خلاف معمول آپ کو جو آتے دیکھا دور سے, سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ گھبرائے اور کچھ دور چل کے آئے گھر سے, کچھ دور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کرنے اور خیریت دریافت کرنے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, اور فرمایا کہ ابو بکر مجھے ہجرت کا حکم مل گیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک دم میری حالت ایسی ہوئی جیسے میں اچھل گیا اپنی جگہ سے, میں نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اجازت ہے میں بھی چلوں آپ کے ساتھ, میں بہت دن سے دو اونٹنیوں کو کھلا رہا ہوں پلا رہا ہوں تیار کر رہا ہوں ایک طویل سفر کے لیے, کہ ایک پر آپ بیٹھیں اور ایک پر میں بیٹھوں اور ہم دونوں ایک ساتھ چلیں گے, اور جو مصیبتیں دشمنوں کی جو تدبیریں ہیں ہم مل کے سب کا سامنا کریں گے دونوں مل. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں آپ کے یہاں آنے کا مقصد یہ ہے کہ جبرائیل نے کہا کہ ابو بکر کی معیت ہوگی, یہ بہت بڑی بات تھی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے. چنانچہ اسی وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اونٹنی پر میں سفر کروں گا اس کا معاوضہ یہ ہے. کتنی بڑی بات تھی کہ دو نبوت سے پہلے کے رفیق ہیں, یہ ان کی آپسی ان کا آپسی دوستانہ تعلقات نبوت کے بعد نہیں شروع ہوا پہلے سے ہے, لیکن اس کے باوجود معاملات میں کھڑے رہنا یہ سکھایا ہے ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کیا بات ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاوضہ, یعنی ان کے تصور میں ہی نہیں تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل معاوضہ, کہ جس اونٹنی پر میں بیٹھ کر سفر کروں گا مدینہ المنورہ اس کا میں بھرپور معاوضہ دوں گا جو بھی ہوتا ہے, لیکن ابھی یہاں سے کچھ دور تک ہمیں پیدل سفر کرنا ہے.
کیونکہ دشمن اپنی تمام تر سازشوں کے ساتھ تیار ہے ہمیں روکنے کے لیے. چنانچہ وہ تمام تر تفصیلات ہجرت کے واقعے میں مذکور ہیں ہمارے ذہنوں میں ہوں گی کہ کیا سازشیں رچی دشمن نے, کیسے تمام قبیلوں کے ایک ایک اور دو دو نوجوانوں کو لیا اور تیز دھار ہتھیار ان کے ہاتھوں میں تھما دیے کہ رات کے تہجد کے وقت میں جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلیں گے حرم مکی کے لیے عبادت کے لیے, اس وقت نعوذ باللہ ان پر جان لیوا حملہ کر دینا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا تھا حضرت علی کرم اللہ وجہ کو, یہ ان کے لیے بڑے شرف کی بات ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دو ذمہ داری دی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, ایک تو یہ کہ یہ فلا اور فلا کی عبادتیں میرے پاس ہیں, یہ عجیب تضاد یہ دنیا کی کسی اور شخصیت میں نظر نہیں آتا نہ آئے گا قیامت تک. اس کو دشمن بھی کہتے ہیں, اس کے اوپر جان لیوا حملہ کرنے کی کوشش بھی ہے سازش بھی ہے, اور پھر اندر سے گواہی دیتا ہے قسم کو خدا اس سے بڑا امانت دار بھی دنیا میں کوئی نہیں ہے. ایسا تضاد دنیا میں کبھی نہیں دیکھا گیا ہوگا. وہ ہزار آپ کے خلاف تھے لیکن اس حقیقت کو وہ مٹا نہیں سکتے, جھٹلا نہیں سکتے, ڈھانپ نہیں سکتے تھے کہ آپ سے بڑا امین دنیا میں کوئی نہیں ہے. اتنا امانت دار, اتنی امانت داری آپ کے ساتھ اقدس کے اندر, کاش وہ اتنا نتیجہ سمجھ لیتے کہ جو اتنے صادق اتنے امین ہیں تو نبوت و رسالت میں وہ کیوں کر جھوٹ بول رہے ہوں گے نعوذ باللہ. کاش وہ اتنا اقرار کر لیتے کتنا اللہ نے قرآن میں یاد دلایا کافروں کو کہ یہاں تک جب تم پہنچے ہو صادق الامین مان رہے ہو دشمنی کے باوجود, تو ذرا سان کے نبوت کا اعتراف کر دینے کا جا رہا ہے. بس بات وہی تھی, چودراہٹ چلی جائے گی, کرسیاں چلی جائیں گی, سرداریاں چلی جائیں گی, آبا و اجداد کا دھرم چھوٹ جائے گا ہاتھ سے, باوجود اس بات کا اعتراف کرتے ہوئے کہ ان سے بڑا صادق امین نہ آیا نہ آ سکتا ہے. جو لوگ اپنے بھاؤں کو تیز کر رہے تھے آپ پر جان لیوا حملہ کرنے کے لیے, انہیں کی امانتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھی ہوئی تھی. عجیب تضاد ہے, دنیا کے مطالعہ کرنے والے کرتے رہے, ایسی شخصیت نہ کبھی نظر آئی نہ آ سکتی ہے انسانی تاریخ کے اندر, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حق بنتا تھا. اور اسلامی شریعت کا یہ ایک مسئلہ بھی ہے کہ اندر کوئی شخص جان لیوا حملہ کر رہا ہے اس کی امانت کو چھوڑ کر بھاگنے کے اور اپنے جان بچانے یا اپنے دفاع میں اس پر حملہ آور ہونے کی تمام تر اجازتیں موجود ہیں, لیکن اس کے باوجود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عظیم امانت کو ادا کرنے کا اہتمام کروایا. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ یہ فلا اور فلا اور فلا کی امانتیں ہیں, اور دوسری ذمہ داری یہ بھی کہ میرے بستر مبارک پہ آج تم سو گے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے انتہائی شرف کی بات, چنانچہ لکھا ہے بعض کتابوں میں کہ جب کوفہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے تو ان سے کسی نے سوال کیا کہ کیا اس رات آپ کو ڈر نہیں ہوا, کیونکہ دشمن کھڑا ہے دروازوں پر اور ہو سکتا ہے کہ سونے کی حالت میں آپ پر حملہ آور ہو جائے. تو کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اس سے زیادہ پرسکون نیند زندگی میں کبھی نہیں آئی. ایک تو اس وجہ سے ایسا بابرکت بستر, نبوی بستر ملا تھا سونے کے لیے, دوسرا اس وجہ سے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اے علی رضی اللہ تعالی عنہ یہ امانتیں دے دینا, فلا مقام پہ آگے مجھ سے ملنا, میں تم سے ملاقات کروں گا. جب آپ نے فرما دیا کہ ملنا ہے تو اتنا تو یقین ہو چلا کہ ملے بغیر موت آنے والی نہیں ہے, کتنا بڑا بھی دشمن مجھے مارنے کے لیے کھڑا ہو. چنانچہ وہ ہوا اس مقام پہ پہنچے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور ملاقات کی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور دشمنوں نے آپ کا کچھ نہیں بگاڑا اور وہ اس پہ قادر بھی نہ تھے. چنانچہ یہ چیزیں ہوئی ہو رہی ہیں, اور ادھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ یاسین کی ابتدائی آیتیں تلاوت کی, ایک مٹھی مٹی لی اور دروازے پہ کھڑے ہو کے پھینک دیا. اس کا نتیجہ یہ ہوا, بخاری شریف کی روایت ہے کہ سب پر مدہوشی طاری ہو گئی, تمام دشمنان پر جو تلواریں لے کر کھڑے تھے سب پہ ہوش کی طرح سو گئے, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت آرام سے وہاں سے نکلے ہیں سجدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے قیام کا, اور وہ دونوں شخصیتیں وہاں سے روانہ ہوئی ہیں غار سور کی جانب. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی الصبح
مکہ المکرمہ میں موجود نہیں ہے اور ادھر موجود نوجوانان جو آپ پر حملہ کرنے کے ارادے سے کھڑے تھے وہ انتہائی ناکام ہوئے اور ناکامی کا ان پر ایک ایسا پچھتاوا سوار ہوا کہ انہوں نے اپنے ہتھیاروں کو زمین میں پٹک دیا توڑ دیا پھینک دیا کہ کیسی سازش تھی ہماری کیا ہمارے منصوبے تھے لیکن ہم یہاں سو گئے اور ہمارا جو مطلوب تھا وہ یہاں سے نکل کے روانہ ہو گیا ابو جہل میں تو کیسی کیسی بدعائیں تھیں ان نوجوانوں کو یہاں تک کہ ان کے منہ پہ تھوکنے کے قریب تک وہ چلا گیا تھا کہ تم اس بات کے مستحق ہو کہ تمہارے اوپر تھوکا جائے تم نے یہ کیا کیا تمہارے سامنے سے وہ چلے گئے تم کچھ نہیں کر سکے وہ مکروں وہ مکرم اے ابو جہل تو اپنی تدبیریں کر رہا تھا اور اللہ اپنی تدبیر کر رہا تھا واللہ خیر الماکرین اللہ کی تدبیر بہتر ہوتی ہے تمام دنیا کی تدبیروں کے مقابلے میں الگ صبح سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہ پہنچا ابو جہل اپنے لاؤ لشکر کو لے کر دروازے پہ دستک دی آپ کی بڑی صاحبزادی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سامنا ہوا ابو جہل نے پوچھا کہاں ہے والد وہ کہنے لگی مجھے نہیں معلوم اور یقیناً انہیں نہیں معلوم تھا صرف سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بیٹے عبد الرحمن اور اپنے غلام عامر بن قحیرہ ان دو کو بتایا تھا کہ ہم غار سور میں رہیں گے اور بتانے کی وجہ یہ تھی حضرت عبد الرحمن کو ذمہ داری دی تھی کھانا لانے کی ہم لوگ کم سے کم وہاں 3 دن رہیں گے کھانا لے کر آنا توشہ لے کے آنے کی ذمہ داری تمہاری ہوگی انتہائی خاموشی کے ساتھ اور عامر بن قحیرہ جو بکریاں چرانے نکلتے تھے ان کو ذمہ داری یہ دی تھی کہ انتہائی خاموشی اور رازداری کے ساتھ بکریوں کو لے کے غار سور پہ آ جانا وہاں دودھ میں پیش کروں گا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بکریوں کا یہ اس وجہ سے ان دونوں کو یہ راز بتایا اور کسی کو نہیں بتایا حضرت اسماء نے کہا مجھے نہیں معلوم ابو بکر غصے میں جھجھلا گیا اور ایک تماچا رسید کیا حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کو غصے میں حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ خاموش ہو گئی چنانچہ وہ گھر میں چلی گئی ابو بکر نے اس کے بعد ابو جہل نے اس کے بعد اعلان کیا پورے مکے کے اندر کہ جو ان دو شخصیتوں کو ڈھونڈ کر لائے گا 100 سرخ اونٹ انعام میں دیے جائیں گے 1 سرخ اونٹ بہت قیمتی ہوا کرتا تھا 100 سرخ اونٹوں کا وعدہ یہ بہت بڑی لالچ تھی اس زمانے کے حساب سے بہت بڑا انعام تھا یہ چنانچہ نوجوانوں نے اپنے کام اپنی مصروفیات چھوڑ کر اپنے گھوڑوں پہ اپنے اونٹوں پہ سوار ہو کے مختلف سمت نکل گئے آپ کو تلاش کرنے کے لیے اور ادھر آلس صبح رات بھر بیچاری حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر کو بند کر کے کھانا پکاتی تھی وہ زمانہ لکڑیوں پہ کھانا پکانے کا تھا دھواں نکلے گا رات میں کیونکہ آپ کے گھر کی سخت نگرانی ہو رہی تھی ایک الگ شخص کے حق نقل و حمل کی نگرانی کی جا رہی تھی کون کہاں جا رہا ہے کہاں آ رہا ہے لہذا رات میں کھانا پکے گا دھواں نکلے گا یہ مشکوک ہو جائے گی یہ بات تو پورے گھر کو بند کر کے دھوئے کو اندر ہی رکھ کے کھانا پکایا کرتی تھی حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے اور اس کے بعد بالکل خاموشی کے ساتھ حضرت عبد الرحمن توشہ لے کے جاتے تھے غار سور میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اگر صبح بکریاں چرانے نکلتے تھے حضرت عامر بن قحیرہ اور جا کر وہاں بکریوں کا دودھ پیش کرتے اور واپسی میں جب آتے تو وہ خود کہتے ہیں میں بکریوں کے نشانات قدموں کے نشانات مٹاتے ہوئے آتا تھا اور الگ الگ راستوں کا انتخاب کرتے تھے ہم لوگ جانے اور آنے کے لیے یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی یہ بہت بڑا امتحان تھا اس امتحان میں لگا دیا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو اپنی صاحبزادی کو اپنے بیٹے کو اپنے غلام کو یہی وجہ ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کہا کرتے تھے کہ مجھے رس آتا ہے آپ کی وہ 3 دن اور 3 راتوں پر جو آپ نے غار سور میں گزاری تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے کہ آپ میری زندگی کی آخری عبادتیں لے لیجئے غار سور کی 3 راتیں مجھے دے دیجئے کیونکہ وہ معمولی نہیں تھی وہ بڑی امتحان والی راتیں تھیں بڑے امتحان والے وہ دن تھے چنانچہ وہاں پر ابو جہل تو اپنی ساری تدبیریں کر رہا تھا اور وہ خود اس میدان کا ماہر وہ جنگجو تھا انتہائی دشمنوں سے سامنا دشمنوں کی تلاشی وہ خوب جانتا تھا اس کے باوجود اس نے ایک صحرا کے رہبر
کو اپنے ساتھ لیا یہ صحرائی رہبر ہوا کرتے ہیں جو صحرا کے اندر گزرنے والے گزرنے والوں کے تعلق سے خبریں دیا کرتے ہیں کہ یہاں سے کون شخص گزرا ہے جانور گزرا ہے تو کب گزرا ہے جانور جو اپنی نلازتیں کرتے ہیں اس میں وہ غور کر کے بتاتے ہیں کتنا دن ہوا ہوگا اس جانور کو یہاں سے گزر کے یہ ساری چیزوں میں وہ غور کرتے ہیں چنانچہ بڑے ماہر جو عرب کا نہیں تھا غیر عرب کا ایک صحرائی رہبر تھا اس کو بکارا ابو جہل نے اور کہا کہ تیری ضرورت ہے تو بتا کہ یہ دو شخصیتیں کہاں گئی ہوگی چنانچہ وہ دونوں شخصیتیں جانور پہ سوار ہو کر نہیں گئی تھی اونٹ پر سوار ہو کر نہیں گئی تھی وہ وقت پیدل گئے تھے دونوں اور جانے کا بھی واقعہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین سے کہیں سے خون رسنے لگا سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے دیکھا نہ گیا وہ لوگ جو جاتے ہیں اس علاقے کی زیارت کرنے غار سور کا جو پہاڑ ہے جو ریتیلی زمین ہے آج بھی بندہ 10 قدم نہیں چل سکتا بغیر چپل کے اور چپل پہن کے بھی اوپر جا کے آنا آج کے زمانے کا چپل یہ کوئی امتحان سے خالی نہیں ہے لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں گئے اور ابھی چند قدم چڑھے تھے اوپر کی جانب کہ کہیں سے خون رسنے لگا فوراً اپنا دامن پھاڑا سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مقام پہ باندھ دیا کہ خون کا رسنا بند ہو جائے لیکن ابھی اور وہ جاری تھا تو پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اگر یہ ایک واقعہ سند کے ساتھ کتابوں میں نہ لکھا ہوتا شاید تو یقین بھی نہ کرتا کہ اتنی 1000 فٹ سے زائد کی اونچائی بغیر میں کتنی اونچائی ہے وہ کہ اپنے گود میں لے کر چڑھے ہیں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے اس سے بڑی مثال اور کیا دی جا سکتی ہے وارتگیت کی نثاریت کی محبت کی فدائیت کی اس سے بڑی مثال اور کیا دی جا سکتی ہے جہاں آج کے زمانے میں بندہ خود تنہا پیدل چل کے وہاں پر جانے پہ اپنے آپ کو قادر نہیں محسوس کرتا وہاں سے جتنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو گود میں اٹھا کے لے کے گئے ہیں اوپر کی جانب وہاں پہنچے ہیں یہ پورا واقعہ ہجرت کا ہمیں پڑھنا چاہیے کہ کس وجہ سے ہجرت کے واقعے کو منسوخ کر دیا جاتا ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی طرف بات یہ چل رہی تھی کہ ابو جہل نے اس صحرائی رہبر سے کہا کہ مجھے طلاق مجھے میرا مخلوق تلاش کر کے دو اس صحرائی رہبر کی بھی تعریف کرنی چاہیے اللہ نے اسے کیا ہنر دیا تھا کیا فن دیا تھا کہ وہ سفر بھی جانوروں کے ذریعے نہیں ہوا وہ پیدا گئے ہیں لیکن وہ پہنچا دیا غار سور تک ابو جہل کو اور اس کا یہ جملہ تھا کہ تمہارا مخلوق اس سے آگے کہیں نہیں ہے صاف طور پر وہ کہہ رہا تھا تم جن کی تلاش میں آئے ہو وہ اس سے آگے کہیں نہیں ہے یہی پر ہیں میرا کام تھا منزل تک پہنچانا میں نے پہنچا دیا آگے کی ذمہ داری تمہاری ہے ان بہاروں میں ان لاروں میں ان پتھروں میں جہاں چاہو تلاش کر لو وہ اپنا کام پورا کر کے خاموش بیٹھ گیا ابو جہل اپنے پورے لشکر کے ساتھ کبھی ادھر جا رہا ہے کبھی ادھر جا رہا ہے کبھی اوپر کی تلاشی کبھی نیچے کی طرف دیکھ رہا ہے ایک موقع آ گیا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اب تو ہم پکڑے گئے آنکھوں میں آنسو آ گئے کتابوں میں لکھا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ابو بکر کیا بات ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ ان کے قدم ہیں ہمارے دشمنوں کے بالکل ہم یہاں ہیں یہ ان کے قدم ہیں اگر وہ اپنے پیروں کو دیکھ لے تو ہمیں دیکھ لیں گے وہ موقع تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر لا تحزن ان اللہ معنا غم نہ کرو بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے یہ گفتگو اللہ کو اتنی پسند آئی یہ دلاسا یہ تسلی اتنی پسند آئی سورہ توبہ میں اللہ نے آیت اتار دی اذ ہما فی الغار جب وہ دونوں رفیق میرے محبوب اور میرے محبوب کا محبوب دونوں غار میں تھے اور بالکل دشمنوں کے پاس وہ دشمنوں کے قریب اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ مضبوط ایمان جس کا اتنے مضبوط ایمان والے وہ کہہ بیٹھے کہ انا لہو حافظون اب تو ہم پکڑے گئے اس موقع پہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا کہتے ہیں کتابوں میں لکھا ہے یہ جملہ سنا اپنے آنسوؤں کو پوچھ دیا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے بعد اس جملے نے ان کے اندر جو نئی روح پیدا کی ایک نئی جان جو پھونکی ہے پھر اس کے بعد ابو بکر کوئی اور تھے اس کے بعد جو ابو بکر بدلے ہیں اس کے بعد جو ابو بکر نے جمع مردی دکھائی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات مبارکہ میں بھی اور بالخصوص آپ کے وصال کے بعد
بعد جب ہر طرف سے دشمنوں کا ایک نغمہ تھا یعنی یوں کہا جائے کہ بس اب اسلام کو مٹانے کی گہری سازش تھی ہر اعتبار سے فتنا تھا کہیں زکات کے مانعین کا کہیں مدعیان نبوت کا تو کہیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرنے والوں کا الغرض ہر اعتبار سے اس موقع پہ یہ جملہ تھا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ لا تحزن ان اللہ معنا غم نہ کرو بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے یہ ایک جملہ اور یہ ایک موقع سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں جو آیا قیامت تک پیدا ہونے والے ہر مومن کو یہ درس دیتا ہے درس یہ ہے کہ پہلے اپنے آپ کو پیش کریں ہم اسلام کے لیے وہاں اپنے آپ کو لگا دیا اپنے افراد خاندان کو لگا دیا اپنے یہاں تک کے غلام کو لگا دیا اپنی بکریوں کو لگا دیا اپنے اونٹ کو لگا دیا یعنی اپنا سب کچھ لگا دیا ہجرت کے نام پہ اور اسلام کے نام پہ قربان کر دیا اس کے بعد جو انہیں یہ جملہ ملا تھا تحزن ان اللہ معنا یہ آج بھی ہمیں یاد دلا رہا ہے ہم اپنے آپ کو لگائیں ہم اپنی خواہشات کو قربان کریں ہم اپنا سب کچھ قربان کریں پھر یہ دشمن چند کوڑی کے یہ ان کی سازشیں یہ ان کی بد زبانی ہے انتہائی غلیظ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گی اور شاید ان کو ہمتیں بھی نہ ہوئے کام کرنے کی وہ ابو جہل جو قدمین کے قریب تک آتے واپس چلا گیا ناکام ہوا تو یہ لوگ کہاں تھے اور یہ کون ان کے مقابلے میں